على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد. مجھ سے قبل آپ حضرات نے باقاعدہ اور باضابطہ انداز میں ایک بڑا مدلل خطاب امام اہل سنت مجدد میت حاضرہ مجدد میت مستمرہ الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ کی تعلیمات اور امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو علمی کام ہے اور آپ کا جو علمی افتخار ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کیا جا رہا تھا اور بڑے خوبصورت انداز میں حضور شیخ الاسلام المسلمین حضور تاج الشریعہ زیب سجادہ بریلی شریف حضور سیدنا مفتی اختر رضا خان الازہری دامت برکات العالیہ کے مبارک فرامین کے چند اقتباسات کے ذریعے آپ کو مسلک اہل سنت کے حوالے سے اور جو اہل سنت کے دشمن ہیں اور جو سواد اعظم کے راستے سے اور طریق صراط مستقیم سے منحرف اور جدا ہیں وہ جو اہل سنت کے خلاف منفی پروپیگنڈا اور منفی جو رجحان پیدا کر کے نوجوانوں کے ذہنوں کو منتشر کرنا چاہتے ہیں اس پر بڑی خوبصورت علامہ صاحب قبلہ مدظ اللہ العالی نے آپ کے سامنے بڑا واضح اور کلیئر پیغام آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ رب العالمین حضرت کے علم میں مزید اضافہ فرمائے اور استقامت عطا فرمائے, ہماری ان علماء کا سایہ چرخ اہل سنت پر تادیر قائم و دائم فرمائے. حضرات گرامی, امام اہل سنت کو سمجھنے کے لیے پہلے وفادار بننا پڑتا ہے. جو شخص حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ وفاداری کا جذبہ نہیں رکھتا, جو شخص حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ محبت کا جذبہ نہیں رکھتا, وہ امام احمد رضا کو کبھی پہچان نہیں سکتا. اس لیے کہ امام احمد رضا فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ جس محاذ کے سپاہی ہیں اور جس مشن کے آپ مبلغ ہیں وہ سراسر حضور کی محبت اور ذات مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری ہے. ہر وہ شخص جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے وفاداری کا جذبہ رکھتا ہے اور ذات مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ اور بڑی گہری عقیدت رکھتا ہے وہ امام احمد رضا سے کبھی غافل نہیں رہ سکتا. امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ نے, میں اختصار کے ساتھ چند باتیں عرض کر دوں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک نعت میں ایک شعر لکھا تھا کہ جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں, کہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے ہٹ گیا اور جس نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو چھوڑ دیا تو پھر اسے کوئی سہارا نہیں ملتا اور وہ در بدر یوں ہی خوار پھرتا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ نعت بطور منقبت کے امام احمد رضا کو ملی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ جو امام احمد رضا کی تعلیمات سے پھرتا ہے تو پھر وہ در بدر یوں ہی خوار پھرتا ہے. تو یہ نعت کا شعر باقاعدہ امام احمد رضا کے لیے منقبت بن کر آتا ہے. تو ہم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نیابت میں اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تابعیت میں یہ بات امام احمد رضا کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ اے امام, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں. کیونکہ امام احمد رضا کسی جدید مسلک یا کسی جدید مذہب کسی نئے تعلیم کے مبلغ نہیں, بلکہ سواد اعظم اور دربار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کے ذریعے, تابعین کے ذریعے, ائمہ مجتہدین کے ذریعے اور اولیاء کاملین کے ذریعے جو تسلسل کے ساتھ جو سچا دین آ رہا تھا اسی کڑی کو آگے پہنچانے والی شخصیت کا نام امام احمد رضا ہے. امام احمد رضا کا لقب ہے مجدد, اور مجدد کی کافی ڈیفینیشن اور تعریف یہاں پر ہو چکی ہے. میں صرف اس کو ایک پیرائے میں یہ بھی عرض کر دینا چاہتا ہوں کہ مجدد اس کو کہتے ہیں جو اپنی رائے پیش کرے, اس کو مجدد نہیں کہتے. جو کہے میرا یہ نظریہ ہے, اس کو مجدد نہیں کہتے. مجدد اس کو کہتے ہیں کہ زبان اس کی ہوتی ہے اور کلام پچھلی صدیوں کا آ رہا ہوتا ہے. امام احمد رضا فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ مجدد ہیں. مجدد اور محرف, اس میں ایک فرق ہے. محرف وہ ہوتا ہے جو دین کو بدلتا ہے, جو پچھلا دین پیچھے سے چلا آ رہا ہے ان کی باتوں کو روک کر وہ اپنی رائے, اپنی بدعات, اپنی غلط تشریحات اور غلط انٹرپریٹیشن اس کے اندر شامل کرتا ہے, وہ محرف ہے. اور جو دین کو بڑی قوت اور ہمت کے ساتھ
اور بڑی جرأت و متانت اور اخلاص کے ساتھ اس طرح پہنچاتا ہے جس طرح دین چلا آ رہا ہے. اس عظیم ہستی اور علماء کی جماعت کو سرخیل اور امام کو مجدد کہا جاتا ہے. تو امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ آئے تو اس صدی کے اندر ہیں، لیکن جو پیغام انہوں نے عطا فرمایا ہے وہ پچھلی 13 صدیوں کا ہے. آپ کی کوئی بھی کتاب، آپ کا طریق استدلال، کسی بھی موضوع پر جب آپ استدلال کرتے ہیں، اس کو ثابت کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، تو آپ کے فتاوے دن کے روشن کی طرح موجود ہے. یہ ہمارا صرف دعویٰ نہیں ہے، اور ہم دعوت دیتے ہیں کہ آئیں. اور امام احمد رضا کی کتابیں ایسی نہیں کہ جس کو تم نے تمہارے مولویوں کی طرح جو چھپا چھپا کے رکھی ہیں اور بعد میں اس کو چینج کرتے رہتے ہو، نہیں. امام احمد رضا نے جو تحریرات لکھی ہیں وہ اس دور سے لے کر اس دور تک تقریباً 100 سال کا عرصہ ہو چکا ہے. ان کتابوں میں سب سے بڑا شاہکار فتاوی رضویہ ہے. اس کو اگر آپ اٹھا کر دیکھیں، میرے دوستو، عقیدے کا مسئلہ تو عقیدے کا مسئلہ ہے، فقہی استدلال بھی اگر امام احمد رضا کرتے ہیں تو وہی استدلال کا طریق ہوتا ہے جو سلاف امت کا رہا ہے. اگر عقیدے کے کسی موضوع پر امام احمد رضا گفتگو کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس مسئلے کو ثابت کرنے کے لیے قرآن لاتے ہیں کہ قرآن اس کے بارے میں یہ کہتا ہے، حدیث رسول کے اندر اس کے لیے یہ شواہد اور یہ اس کے لیے دلائل موجود ہیں، پھر ائمہ مجتہدین کی کتاب کے اندر اور ائمہ کلام کی تشریحات اور تعبیرات میں یہ جز موجود ہے، تو اس تسلسل کے ساتھ آپ اس مسئلے کو لا کر ثابت کرتے ہیں. امام احمد رضا کا کوئی مسئلہ ذاتی رائے پر نہیں ہوتا ہے، وہ امت کے اقوال اور فرامین پر ہوتا ہے. اور یہ کیوں ہونا چاہیے نوجوانوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ قرآن کا حکم ہے، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ جڑ جاؤ. اب سچوں کے ساتھ جڑ جاؤ سے کیا مراد؟ ہم نے غوث اعظم کا دور تو نہیں پایا، نہ ہم نے خواجہ صاحب کو دیکھا، نہ ہم نے حضرت مجدد پاک کو دیکھا، نہ ہم نے حضرت امام حریت فضل خیر آبادی کو دیکھا، نہ ہم نے امام اہل سنت شاہ عبدالعزیز کو دیکھا، نہ ہم نے بر صغیر کے ان قدور سرخیر علماء اہل سنت کو دیکھا. تو ان کے ساتھ جڑیں گے کیسے؟ فزیکل طور پر تو ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، تو کیسے جڑیں گے؟ تو مفسرین اس کی تشریح کرتے ہیں، وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، ان کی نظریات کی اتباع کرو، ان کے افکار کی اتباع کرو، انہوں نے جو نظریات دیے ہیں اس کی اتباع کرو. تو یہ اس لیے کیوں ضروری ہے امام احمد رضا کو ماننا؟ امام احمد رضا کو ماننا یہ قرآن نے ضرورت قرار دیا ہے کہ جڑ جاؤ ان کے ساتھ جن کی فکر دامن مصطفیٰ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. آپ قرآن مجید کو دیکھتے ہیں تو قرآن مجید کیا ارشاد فرماتا؟ آپ نماز میں دعا کرتے ہیں، صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ چلیں گے ان کے راستے پر جن پر انعام ہوا ہے. ہم کہتے ہیں جو یہ اہل سنت کے دشمن ہیں، میں کہتا ہوں کہ خدا سے بھی تم منافقت کرتے ہو، نماز میں تم وعدہ کرتے ہو کہ سیدھے راستے پر چلیں گے اور سیدھا راستہ ان کا ہے جن پر تو نے انعام کیا، اور نماز سے باہر آنے کے بعد کہتے ہیں قرآن سے استدلال کریں، حدیث سے استدلال کریں. میں نے کہا اگر قرآن و حدیث سے استدلال کرنا تھا تو نماز میں وعدہ کیا کیا کہ چلیں گے ان کے راستے پر جن پر انعام ہوا ہے؟ اب ذرا یہ بتا، تو نے قرآن زیادہ سمجھا یا ان لوگوں نے قرآن زیادہ سمجھا جو سیدھے راستے پر چل رہے تھے؟ تو لہذا اجماع امت اور امت کے شرازے کو متحد کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ انہی تعبیرات کو، انہی تشریحات کو اور انہی ایکسپلینیشن جو امت نے پہلے دے دی ہے اس کو لا کر رکھا جائے تاکہ فرقہ واریت نہ ہو، ہم ایک تسبیح کے دانے کے ساتھ جڑ جائے. جو عقیدہ ساری امت بولتے ہوئے آ رہی ہے ہم بھی اس کے ساتھ جڑ کر وہی عقیدہ بیان کریں. تو یہ امام احمد رضا، چاہے توحید کے بارے میں آپ دیکھ لیں، چاہے عقیدہ رسالت کو دیکھ لیں، چاہے عقیدہ آخرت کو دیکھ لیں، چاہے فضائل صحابہ اور صحابہ کے اندر مدارج و درجات کو دیکھ لیں، چاہے اہل بیت کی خوبیاں اور ان کے فضائل کو دیکھ لیں، چاہے ائمہ مجتہدین کے اجتہاد کے ساتھ تمسک اور تعلق کو دیکھ لیں، امام احمد رضا کی کتابوں میں وہی بات نظر آئے گی جو کئی صدیوں سے چلی بھی آئی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ امام احمد رضا کو پڑھنے سے پہلے میں دعوت فکر دیتا ہوں، بر صغیر کے ان علماء کو پڑھیے جن پر ہر مکتبہ فکر سنی ہونے میں متفق ہے. میں دعوت فکر دیتا ہوں کہ آؤ ناجی گروہ اور ناجی جماعت، جنت میں آنے جانے والی جماعت صرف اہل سنت ہے. اب اہل سنت کسی دکان کا نام تو نہیں، اہل سنت کسی مکان کا نام تو نہیں، اہل سنت عقیدے کا نام ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اہل سنت عقیدے کا نام ہے. ہم دیابنا سے
اور سلفیوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آؤ اور بیٹھ کر یہ بات ذکر کرو کہ تمہارے نزدیک اہل سنت کا معیار کیا ہے اور وہ کون سے عقیدے ہیں اور وہ کون سی شخصیت ہے اس 14 صدیوں کے اندر کہ جنہوں نے اہل سنت کا فروغ کیا ہے، اس شخصیت کا نام لو اور اس کی کتاب پڑھو اور اس میں وہ تمام متنازع مسائل جو آج مناظرہ اور مباحثہ اور ڈیبیٹ کا موضوع بنی ہوئی ہے وہ ان کی کتابوں سے پڑھو اور پھر امام محمد رضا کو پڑھو، اگر وہ چیز اس میں نہ پائی جائے تو پھر ہم سے کہنا۔ تو دین کی تبدیلی امام محمد رضا کے وہاں نہیں ہوئی، تھانہ بھون میں ہوئی ہے، گنگوہ اور امبیٹھ میں ہوئی ہے، نانوتا کے اندر ہوئی ہے۔ امام احمد رضا آئے تو بریلی کے اندر تھے لیکن پیغام وہی بیان کیا ہے جو نجب اشرف سے آیا تھا، بغداد معلی سے آیا تھا، اجمیر مقدس سے۔ یہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تفرد ہے۔ اس پر میں ایک ہی بات آپ کی خدمت میں مزید عرض کر دیتا ہوں۔ دیکھیے، مولوی اشرف علی تھانوی کے جو پیر و مرشد حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کہیے رحمت اللہ علیہ، اب دیکھیں ہم حاجی صاحب جو ہیں حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ، ہم ان کے مرید کو نہیں مان رہے۔ اگر یہ اختلاف ذاتی ہوتا، اگر یہ اختلاف حسد کا ہوتا، اگر یہ اختلاف کسی ذاتی الجھن کا ہوتا تو ہم پیر مرید کو نہیں مان رہے تو پیر کو کیوں مانیں؟ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم مرید کو تسلیم نہیں کر رہے لیکن ان کے پیر جو ہے حاجی امداد اللہ، ان کو ہم رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں، ان کو ہم جنتی کہہ رہے ہیں، ان کو ہم رحمت کی دعا کر رہے ہیں۔ تو پتہ چلا یہ اختلاف ذاتی نہیں ہے، کسی نظریے پر ہے، ورنہ تو ذاتی جب ہوتا ہے تو بندہ پھر سب کا انکار کرتا ہے۔ لیکن ہم تھانوی کی تشریحات کا انکار کرتے ہیں، ہم نانوتوی کی تشریحات کا انکار کرتے ہیں، ہم امبیٹوی کی تشریحات کا انکار کرتے ہیں، ہم نیچے اصاغر جو ہیں اور جو دیوبند کے سرخیل ہیں ان کا انکار کرتے ہیں، لیکن جن سے وہ جڑے ہوئے تھے حاجی صاحب ان کا ہم انکار نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس لیے نہیں کرتے کہ دیوبندیوں کی نیچے کی جو تھانوی گنگوہی نانوتوی نامی جو لوگ ہیں، ان کی کتابوں میں وہ عقیدہ ہے جو 14 صدیوں کا نہیں تھا، اور حاجی صاحب کی کتابوں میں وہ عقیدہ ہے جو 14 صدیوں کا تھا۔ تو ہم تو جڑیں گے ان کے ساتھ جو صراط مستقیم کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جو پوری امت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اس پر ایک آپ حال دیکھیے، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے مریدوں میں اشرف علی تھانوی کا بھی نام آتا ہے، رشید احمد گنگوہی کا بھی نام آتا ہے، خلیل بند بیٹھوی کا بھی نام آتا ہے، مولانا عبدالسمی رامپوری کا بھی نام آتا ہے، لطف اللہ علی گڑھی کا بھی نام آتا ہے، حضرت مولانا سید کرامت علی شاہ صاحب کا بھی نام آتا ہے دہلوی، یہ تمام حاجی صاحب کے مریدین ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے، مولانا کرامت علی دہلوی یہ بہت بڑے حاجی صاحب کے خلفاء میں، اجلہ خلفاء میں شمار ہوتا ہے۔ ان کے پاس کچھ مسئلہ درپیش آیا، اور مسئلہ یہ تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ اللہ کے اذن سے اور اللہ کی عطا سے آپ دافع البلا ہیں، آپ چاہیں تو اللہ کے اذن سے بلاؤں کو رد کر دیتے ہیں، مریضوں کو شفا دے دیتے ہیں جو دود تاج کے اندر ہے، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والالم۔ تو مولانا کرامت علی دہلوی، میں بڑا حیران ہوا، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ کی کتاب الامن والعلا، الامن والعلا، یہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کی کتاب ہے، اور اس کتاب میں ثبوت کس چیز کا ہے؟ 300 حدیثیں امام احمد رضا نے صرف ایک ٹاپک پر جمع کی ہے، اور وہ کس موضوع پر تھا؟ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے اذن و فضل سے دافع البلاء ہیں، بلاؤں کو آپ رد فرما دیتے ہیں، مریضوں کو شفا دے دیتے ہیں باذن اللہ، اور اللہ رب العالمین نے آپ کے ہاتھ پر تصرفات کو جاری فرمایا ہے، ایسے تصرفات ہیں کہ آپ دلوں کے معاملے پر مطلع ہیں، دلوں کی کیفیتوں کو آپ تبدیل کر دیتے ہیں، لا علاج مریضوں کو آپ شفا دے دیتے ہیں۔ اس پر امام احمد رضا نے پوری ایک کتاب تحریر فرمائی، الامن والعلا، جس کو ہم اپنے معمولات کے نظریے میں کہتے ہیں مختار کل، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مختار کل ہونا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشکل کشا ہونا، اس نظریے پر امام احمد رضا نے کتاب لکھی ہے، اس کتاب کا نام ہے الامن والعلا۔ لیکن آپ کو حیرانگی بڑی ہوگی کہ جب آپ اس کتاب کو لکھنے کی وجہ کو جانیں گے کہ آخر یہ کتاب امام احمد رضا نے کیوں لکھی، اس کی کیا وجہ پیش آئی، تو یہ کتاب دراصل ایک سوال کے جواب میں ہے۔ امام احمد رضا سے باقاعدہ ایک سوال کیا گیا تھا، اس کے جواب میں امام احمد رضا نے لکھا تو 300 حدیثیں جمع ہو گئی۔ وہ سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا، سنیے ذرا غور سے،
سوال یہ تھا کہ ہمارے علاقے میں کچھ لوگ، سوال کرنے والا مستفتی سائل جو ہے سوال کر رہا ہے، وہ سوال یہ کر رہا ہے کہ ہمارے علاقے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ درود تاج پڑھنا شرک ہے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بإذن اللہ کے اذن کے ساتھ بھی دافع البلاء اور شافع الامراض کہنا شرک ہے، اور یہ کہنا کہ حضور شفا دیتے ہیں اللہ کے اذن سے، خواہ اللہ کا اذن کہا جائے تب بھی شرک ہے، تو سوال کرنے والا سوال کرتا ہے امام احمد رضا سے کہ امام صاحب، ہمارے علاقے میں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو شافع الامراض کہنے میں مشرک قرار دیتے ہیں، درود تاج پڑھنے کو حرام اور شرک کہتے ہیں، آپ اس بارے میں کیا نظریہ رکھتے ہیں؟ یہ بیان فرمائیں۔ آپ بڑے حیران ہوں گے، یہ سوال امام احمد رضا کے مرید نے نہیں کیا، حاجی امداد اللہ کے مرید نے کیا، اور اس نے کیا جو تھانوی کا پیر بھائی تھا۔ اب یہ سوال وہ دیوبند نہیں بھیج رہا، بریلی بھیج رہا ہے، دیوبند نہیں بھیج رہا، بریلی بھیج رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے علاقے میں کچھ لوگ اس کا انکار کرتے ہیں، جبکہ ہمارے مشائخ تو اس بات کے قائل تھے۔ تو امام احمد رضا نے یہ نہیں دیکھا کہ تھانوی کا پیر بھائی سوال کر رہا ہے، امام احمد رضا نے یہ کہا کہ ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھائی؟ اس پر امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ نے اس کا جواب محمد فرمایا، اور یہ ثابت کیا کہ دیوبند میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ عقیدہ تبدیل کر رہے ہیں، نام اہل سنت کا لے کر، نام اہل سنت کا ہے، صرف لیبل ہے، اندر کی پروڈکٹ کچھ اور ہے، اندر کی چیزیں کچھ اور ہے، کہ شہد دکھائے زہر پلائے، سونا جنگل رات اندھیری، چھائی بدلی کالی ہے، سونے والو جاگتے رہنا، چوروں کی رکھوالی ہے، داڑھی کی صورت میں ڈکیت آ گیا ہے، چور اندر سے چور ہے لیکن جبہ پہنا ہوا ہے، داڑھی اس نے رکھی ہوئی ہے، مسجد میں آ کر بیٹھا ہے، اس کی چوری کیسے پکڑی جائے گی؟ اس کی چوری داڑھی سے نہیں پکڑی جائے گی، داڑھی تو سکھ بھی رکھ لیتا ہے، پتا کیسا چلے گا یہ داڑھی اسلام والی ہے یا سکھوں والی ہے؟ وہ عقیدے سے پتا چلے گی، تو وہ عقیدہ کس کا ہے؟ امام احمد رضا کا ہے۔ اور میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے ایک بات یہاں پر کر دوں، حضرت یہ ایک بات یاد رکھیں آپ، اگر آپ اہل سنت کو سمجھنا چاہتے ہیں تو ہر بندہ اپنے آپ کو اہل سنت کہتا ہے، ہم اہل سنت، ہم اہل سنت، ہمارے وہاں پر پاکستان میں چند خارجی ٹولہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اہل سنت، بلکہ حیرانی ہے اہل سنت تو پوری جماعت کا نام ہے، اس نے اپنی تنظیم بنائی اہل سنت والجماعت۔ میں نے کہا تمہاری عربی بھی ٹھیک نہیں ہے کیا؟ جماعت پر الف لام لکھتے ہو، سنت پر الف لام نہیں لکھتے تم؟ ہاں اب جماعت پر تو الف لام ہے لیکن وہ لفظ سنت پر جو ہے اس پر الف لام نہیں ہے، اور کہتا ہے اہل سنت والجماعت۔ تو میں نے کہا یہ اس لیے آپ نے یہ جماعت پر بھی الف لام رکھنے کی کیوں زحمت گوارا کی، اور اس الف لام کو آپ نے کس معنی میں لیا ہے، اور یہ واو کو آپ کس معنی میں لے رہے ہیں، اور یہ سنت جو ہے وہ ترکیب نحوی کے اعتبار سے آپ کے نزدیک کیا درجہ رکھتا ہے؟ تو یہ پکے خارجی ہمارے علاقے میں ہیں، پہلے انہوں نے انجمن سپہ صحابہ بنائی، ٹھیک ہے، نام صحابہ کا لے کر انہوں نے دہشت گردی کی، لوگوں کو مارا، قتل کیا، اور کافر کافر، شیعہ کافر کہہ کر پورے پاکستان کے اندر ایک بازار گرم کیا، جبکہ ہم نے کہا کہ تم تو اپنے اکابر سے خود گتم گتا ہو۔ میں نے کہا اگر ہم امام احمد رضا کی بات کریں، علامہ شامی صاحب امام احمد رضا کی بات کریں، یہ منور اور روشن چہرے علماء جو ہیں، یہ اگر امام احمد رضا کی بات کریں تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو یہ بیان کر رہے ہیں وہی امام احمد رضا نے لکھا ہے، اور امام احمد رضا جو بات کر رہے ہیں وہی ان کے استاذوں نے لکھا ہے، ان کے استاذ جو بات کر رہے ہیں وہی اولیاء نے لکھا تھا، اولیاء جو بات کر رہے ہیں وہی تو صحابہ نے کہا تھا، اور صحابہ نے وہی تو بات کی تھی جو نبی پاک نے کی تھی۔ تو یہ ایک تسلسل ہے۔ لیکن وہابی اگر شیعہ کو کافر کہے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، کیوں؟ اس لیے کہ ان کے اکابر کچھ کہتے ہیں، یہ کچھ کہتے ہیں۔ یہ تو سعودیہ کی ایڈ پر پاکستان کے ماحول کو خراب کرنے کے لیے کافر کافر، شیعہ کافر کے نعرے لگا رہے ہیں، جبکہ ان کے جتنے اکابر ہیں وہ شیعوں کو مسلمان سمجھتے تھے۔ اس پر میں نے ایک تحریر بھی لکھی تھی کراچی کے اندر، اخبار میں شائع بھی ہوئی، کہ سپہ صحابہ اپنے اکابر سے گتم گتا، یعنی ان کا ہاتھ اپنے اکابر کے گریبان پر ہے اور ان کے اکابر کا ہاتھ ان کی داڑھیوں کے اوپر ہے، اور یہ دونوں جھگڑا کر رہے ہیں، اور دونوں حالت کیوں؟ اس لیے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ تم نے سعودیہ کا اور غیر مقلدین کا چربا بن کر جو تم نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ کافر شیعہ کافر، اور پھر اہل سنت کو تم نے طعنہ دیا کہ تم شیعوں کے ایجنٹ ہو معاذ اللہ، تو میں پوچھتا ہوں کہ جب تمہیں ضرورت پیش آتی ہے مقدمہ پیش کرنے کی،
کہ رابضیہ تبرائی جو ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، تو بر صغیر کے متاخرین علماء میں تمہیں جس کا حوالہ دینا پڑتا ہے وہ حوالہ امام احمد رضا کی ذات ہے، وہ امام احمد رضا کی ذات ہے. ورنہ دیوبندی اکابر کو اگر آپ دیکھیے تو مولوی قاسم ننوتوی صاحب اگر آپ دیکھیں گے تو سوانح قاسمی کے اندر لکھا ہوا باقاعدہ، اور مناظر حسن گیلانی جو ان کا سب سے مستند رائٹر ہے وہ اس بات کو لکھتا ہے کہ جب سہارنپور کے اندر شیعوں کا ماتمی جلوس نکلتا تھا تو دیوبند کے پرنسپل مولوی قاسم ننوتوی صاحب اس میں شریک ہوتے تھے، اور شریک ہو کر ماتمی جلوس میں حلوہ جب بٹتا تھا تو وہ حلوہ کھا لیتے تھے. میں نے کہا ہمارا بات ہو گیا آرام تمہارے نزدیک، ہمارا جناب جو ہے کہ وہ بارہویں کا حلوہ ہو گیا آرام، لیکن تمہاری قسمت میں آیا تو ماتم کا حلوہ آیا اور تم نے اس کو لے بھی لیا. تو تمہارے اکابر اگر شیعوں کے ماتمی جلوس میں جائیں اور اس میں حلوہ بھی کھائیں کریں، تمہارے اکابر ہو قصور ہمارا ہو، اور تم کہیں شیعہ کافر. اور سب سے بڑی بات یہاں پر ایک سنیے، تھانوی کے ملفوظات شائع ہو گئے ہیں حفاظت الیومیہ، اس کے جلد نمبر 4 کے اندر یہ ملفوظ موجود ہے کہ شیعوں کا جلوس جا رہا تھا، شیعوں کا جلوس ماتمی جلوس جا رہا تھا، اس پر ہندوؤں نے حملہ کر دیا. اب ہندوؤں نے کئی شیعہ مار دیے. میں فرقہ واریت نہیں بیان کر رہا، میں تاریخ کا تسلسل بتا رہا ہوں آپ کو. میری گفتگو کو غلط اس پر کمنٹس نہ کیا جائے کہ جناب آپ فرقہ واریت پہ گفتگو کر رہے ہیں، میں تاریخ کا تسلسل آپ کو بتا رہا ہوں. شیعہ کو شیعہ ہی کہا جاتا اور کیا کہا جاتا، آپ مجھے بتا دیں، کوئی لفظ لکھ دیں تو میں وہ پڑھ کے سنا دوں آپ کو. شیعہ جب اپنے آپ کو شیعہ کہنے میں خوش ہے تو میں اس کو شیعہ کہوں تو پھر کون ناراض ہو جائے، تو اس نے کون سی بات، نہیں سمجھے آپ. تو یہ میں فرقہ واریت نہیں بیان کر رہا، یہ تاریخ کا تسلسل بتا رہا ہوں آپ کو، اس بات پر آپ توجہ رکھیں، کیونکہ امام احمد رضا کو سمجھنے کے لیے بر صغیر کی تحریکوں کو پڑھنا پڑے گا آپ کو. امام احمد رضا کا تفرد اور انقلاب آپ کو کب سمجھ میں آئے گا؟ حسین بلا تشویح حسین ابن علی کا کردار جب سمجھ میں آئے گا جب یزید کی خباستیں آپ کے سامنے ہوں گی. جب یزید کی خباستیں آپ کے سامنے نہیں ہوگی، یزید کا فسق آپ نے کبھی نہ پڑھا ہوگا، یزید کی گمراہی اور اس کے کفری معاملات جب آپ کے سامنے نہیں ہوں گے تو حضرت حسین کی پارسائی آپ کو کیسے پتا چلے گی؟ جب آپ کو شیطان کی لعنت کبھی آپ کو نہیں پتا ہوگی تو فرشتوں پر رحمت اور مومنین کے ایمان کی درجات اور مدارج کی بلندی آپ کیسے جانیں گے؟ تو اس تسلسل میں صرف بتا رہا ہوں، جب تک آپ غیر المغضوبی کو نہیں پڑھیں گے تو صراط الذین انعمت علیہم کیسے پتا چلیں گے؟ تو اس وقت تک ایمان کی قدر و ہمت کیسے آئے گی؟ جب صحت کی خرابیاں آپ کے سامنے نہیں ہوں گی، جب تک مرض کی خرابیاں آپ کے سامنے نہیں ہوں گی تو صحت کی قدروں کو آپ کیسے جانیں گے؟ تو ہر شے تو اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے. تو میں اس تسلسل سے عرض کر رہا ہوں کہ جب وہ ماتمی جلوس میرے دوستوں جب وہ جا رہا تھا تو سہارنپور کے ہندوؤں نے اس ماتمی جلوس پر حملہ کر دیا اور کئی شیعوں کو مار دیا، انہوں نے کئی شیعوں کو مار دیا. یہ مسئلہ مولوی اشرف علی تھانوی صاحب کے پاس آیا کہ اب کیا کریں، تو کہا کہ جی یہ شیعہ اور ہندو کی لڑائی نہیں، یہ اہل اسلام اور کفر کی لڑائی ہے. میں نے کہا تمہارے اکابر تو سب ان کو مسلمان لکھتے رہے، اب کیا رہا؟ تھانوی صاحب سے ان سے فتاوے میں پوچھا گیا کہ جناب ہم جانور کو ذبح کرنے کے لیے رابضی لے آئے، قصائی رابضی، شیعہ بھی نہیں کہا کہ اس کی کوئی اور تعویل نکلے، کہا رابضی جو بدترین صحابہ کے خلاف بکواس کرنے والا غلیظ عقیدہ رکھنے والا ہے اس کو لے آئے، اور اس نے جانور ذبح کر دیا. تو تھانوی کا فتویٰ دیکھو کتنا گول مول ہے، وہ کہتا ہے کہ شیعہ کے ذبیحے میں علماء کا اختلاف ہے لیکن صحیح یہ ہے کہ حلال ہے. میں نے کہا تم ان کے شامی کباب بھی کھاؤ، تکے بوٹیاں بھی کھاؤ، ان کی ذبح کی ساری چیزیں کھاؤ، اور پھر پاکستان کا معاملہ تم منتشر کرنے کے لیے کافر کافر شیعہ کافر، اور سنیوں کو یہ کہو کہ تم شیعوں کے ایجنٹ ہو اس لیے کہ تم اہل بیت کا ذکر کرتے ہو. ہم نے کہا اہل بیت کا ذکر کر کے امام احمد رضا کے فالوور شیعہ تو نہ ہوئے، یہ بکواس کر کے تو ناسبی اور خارجی ضرور ہو گیا. تو امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نور اللہ مرقدہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جنہوں نے وہ عقیدے، اور شاہ عبدالحق مودی سے دہلوی کا ایک جملہ سن لیے اور میں اپنی گفتگو کو ختم کر دیتا ہوں. وہ فرماتے ہیں کہ ہر فرقہ اشعۃ الامات میں لکھتے ہیں کہ ہر فرقہ کہتا ہم حق پر ہیں، تو اہل سنت کے حق ہونے کی کیا علامت ہے؟ تو شیخ محقق یہ فرماتے ہیں صرف زبانی دعوے سے کچھ نہیں ہوگا، عقیدہ ثابت کرنا پڑے گا. فرما سنی کے حق ہونے کی دلیل یہ ہے کہ آج جو یہ عقیدہ برمنگم میں بیان کر رہا ہے نا، یہ عقیدہ 14 صدیوں سے چلا ہوا آیا ہے، اخبار متواترہ سے آیا ہے. فرمایا یہ اہل سنت کی علامت ہے، اور امام احمد رضا واقعی میں حقیقی طور پر اہل سنت کے امام ہیں، اس لیے کہ آپ کی کتابوں میں وہی عقیدے بیان ہوئے ہیں جو 14 صدیوں سے چلے ہوئے آئے ہیں. اور آخری ایک بات یہاں پر سنیے، اگر آپ کو بر صغیر میں یہ پہچاننا ہو کہ سنیوں کے امام کون ہیں، تو پھر ان میں چند شخصیات کا نام آتا ہے. امام حریہ شاہ فضل حق خیر آبادی،
رحمہ اللہ, کہیے شیخ محقق الاطراق شاہ عبدالحق مودودی سے دہلوی رحمۃ اللہ, سرکار مجدد الفسانی علیہ رحمہ, حضرت شاہ عبدالعزیز محدی سے دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, یہ چار یہ شخصیات ہیں جس پر کوئی اختلاف نہیں کرتا, کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. ہر شخص یہ کہتا ہے کہ جناب یہ بر صغیر کے اندر اہل سنت کے آئمہ میں ہے. میں کہتا ہوں جس مسئلے میں تم نے پھڈا ڈالا ہوا, میلاد, حاضر ناظر, علم غیب, فاتحہ, یہ ساری چیزیں, میں کہتا ہوں لسٹ بنا کر لاؤ, ان چاروں بزرگوں کی کتاب اٹھا کر پڑھو, انہوں نے اس مسئلے کے بارے میں کیا لکھا ہے, اس کے بعد امام احمد رضا کو پڑھو. اگر وہ چاروں کی باتیں بیک وقت اکیلے امام احمد رضا کی کتاب میں نہ ہو تو جو چور کی سزا وہ ہماری سزا. امام احمد رضا, امام احمد رضا جس دور میں آپ نے اپنا دور گزارا ہے, 50 سال کے لگ بھگ آپ نے فتاوی دیے ہیں, اور آپ کا شہرا اور آپ کا مسلم ہونا اتنا تھا کہ اس وقت نہ پاکستان بنا تھا نہ ہندوستان تقسیم ہوا تھا, لیکن بر صغیر کے جتنے جید علماء تھے اپنی اپنی جگہ پر جو ستون تھے جن کو اہل سنت کا امام کہا جاتا تھا, بر وقت اگر وہ کسی ایک شخص پر جمع ہوتے تو دنیا اس کو امام احمد رضا کہتی ہے. آپ حسام الحرمین اٹھا کر دیکھ سکتے ہیں, صاحب شواہد الحق سرکار مجدد وقت حضرت سیدنا یوسف نبہانی, ان کا رابطہ امام احمد رضا سے. بر صغیر میں اگر آپ آ جائیں تو آپ کے خانے وال کے اندر مفتی سراج احمد صاحب جو اپنے وقت کا سب سے بڑا عالم ہے, اس کا رابطہ امام احمد رضا کے ساتھ. جہلم کی طرف چلے جائیں تو کرم الدین دبیر صاحب جن کا ایک خود بہت بڑا قد ہے, ان کا رابطہ امام احمد رضا کے ساتھ. الور کے شہنشاہ حضور شیخ المشائخ اور امام اہل سنت حضور سیدنا دیدار علی شاہ صاحب کو اگر آپ دیکھیں تو ان کا رابطہ امام احمد رضا فاضل بریلوی کے ساتھ. رامپور کے جید علماء کو دیکھیں گے, بدایون کے علماء کو دیکھیں گے, سہارنپور کے علماء کو دیکھیں گے, قصور کے سیدنا شیخ المشائخ, امام المتکلمین, امام المناظرین سرکار غلام دستگیر قصوری کو اگر آپ دیکھیں گے تو ان کا رابطہ امام احمد رضا کے ساتھ. امام احمد رضا کون ہے کہ بر صغیر کے جید ستون جس کے ساتھ اگر جڑتے ہیں وہ امام احمد رضا ہے. اور ان کا حال کیا ہے, مولوی قاسم نانوتوی کے بارے میں شتانوی نے خود لکھا کہ جس وقت تحذیر الناس لکھی گئی تو کہتے ہیں مولوی صاحب اپنا نام بدل کر بس میں سفر کرتے تھے. وہ ہمارے اردو میں کہتے ہیں, شاید اتنی اردو کی لذت آپ نہیں جانتے ہو لیکن جو جانتا وہ محسوس کرے گا کہ بچے کے ٹکٹ پہ سفر کرتے تھے. یعنی جب مولوی قاسم نانوتوی کو کوئی پوچھتا تھا نا نام کیا ہے, کہتے احمد بخش. نام کیا کہتے تو؟ احمد بخش. کہا جی نام تو آپ کا قاسم. میں دیوبندیوں سے کہتا ہوں کہ اگر امام احمد رضا کے دور میں اکثریت تمہاری تھی تو تمہارے علماء نام کیوں بدلتے تھے؟ امام احمد رضا نے تو اس وقت بھی اپنے آپ کو سنی حنفی محمدی کہا اور آج بھی یہی کہا. تو مجھے کہنے دیجئے, میں اس گفتگو پر, اس شعر پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں کہ کہنے والے نے امام احمد رضا کی سیرت کا احاطہ کرنے کی کوشش کی لیکن بہت خوبصورت ایک اس کا ایک نقشہ کھینچ دیا کہ وادی رضا کی کوہ ہمالہ رضا کا. وادی رضا کی, یعنی وادیاں اگر علم کی ہے تو وہ بھی امام محمد رضا کے ساتھ ہے, اور ہمالیہ جیسے قداور لوگ جو ہیں, یعنی وادی سے مراد افراد اور کوہ ہمالہ سے مراد وہ مضبوط ائمہ, اس کو اس تعبیر سے لے لیے. تو فرمایا کہ وادی رضا کی کوہ ہمالہ رضا کا ہے, ارے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے. اللہ رب العالمین ہمیں ان صالحین کے ساتھ, اسلاف کے ساتھ جوڑے رکھے. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.